السلام عليك مروشي مناطقون كي كواريجا ابتدائيين تنو تا پروگرام شروع نبوتا لیکن اما لوٹن کشا پروگرام پیش تقریب تقسیم انعامات سالانہ سپورٹس ویک بیگین اور محبت مجھے ان نوجوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند اور یہ سپورٹس ہے آرٹ اینڈ یہ ٹیچرز اساتذہ کرام اور یہ انعامات پیشانہ فوکس کرن اور یہ اسٹوڈنٹس طالب علم نندوکن اور طالب علم منا یہ سیڈا اور فوکس کرنا نے ایولین پروگرام انتے ایولین اسسٹنٹ اور کالج ایریا انت کے بیک گراؤنڈ انتے اور ہم سب کا منا جی سر جی بسم اللہ سر مروچی کے استعمال بوائز ڈگری کالج نوشکیا ادھر کے سوچتوں کا جی جی تو مروچی کے مال کا سلسلہ تقریب ہے کہ تقریب کے جاری انعامات تقسیم تو یہ انعامات تقسیم مرچی بہ گئے سالانہ اسپورٹس ویک میں کالج تھا ایک ہفتہ کے پیش بس جی جی تو نون کے مرچ ماں جمعہ روچا کرتن کے ایک کپا چلے تھے کہ مروچ ماں کی تقریب کے زیر کرن تو ہمیں تقریب سلسلہ مرچی ہمارے کالج موجود ہیں ڈنڈے میں ماں بھی آتا کہ میں کالج آ رشتہ کا آفس تھا اور برحال چیز ہی منٹ بعد بعد ہم اس پروگرام شروع کرنا ٹھیک ہے سر تو ماں ایک اب جانا کہ اسپورٹس ویک ہے چاہے سالانہ اسپورٹس ویک ہے اچھا بوائز ڈگری کالج نیما کے دکھے ہر دہ ایک بوتا تو اسی ہمیں پروگرام تقسیم انعامات ہیں سلسلہ مرچی تو گندہ کے کہ یک مدن ایک استعداد تھا طالب علم کے موجود ہیں تو ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ میں نوشکی ہے نوجوان نہ صرف تعلیم بلکہ اسپورٹس والا بھی کے دے مارا وغیرہ تو یہ مجھ میں کھلا نے کہ راجی ذمہ داری ہے کہ ماں وتی یوتھ نہ ماں وتی کے نوجوان نا چاہے کہ آ تعلیم میدان بھی چاہے کہ آ اسپورٹس میدان بھی چاہے ارچی میدان بھی مار کے ساوان کے ترجیح دے گی ہوان کے قدر کرے گی اور ہوان کے مار کے دیما بھرے گی تو بھی سر مرچی دیکھے گندا کے تھے چیز سال پیش ماں کے سیوڈن صاحب کالج تک نہ دستا بری مرچی ارچی کچان چی کے دیکھے بہ گئے تو یہ کس تھے کل میں واجہ استاد پرنسپل عبدالواحد بلوچ صاحب ہیں یہ مجھ کے ساتھ اما کردار ہاں کہ مرچی بوائز ڈگری کالج نوشکی تھا تو کہ گندے مرچی اسپورٹس ویک والا یہ انعامات تقسیم کے انعامات ایشان بہ گئے پروگرام بہ گئے انچو اے پروگرام اوار ساتھ ساتھ تو بھی جانے اسی علاوہ چیز دو ہفتہ پیش حمایت کیا کہ دیکھ اس پروگرام کو آ کے اس ڈویژنل سطح اسپیچ کمپٹیشن حوالہ تھا تو میں کالج نوشکی اچھا جائے کہ پورے بلوچستان تہا ارچیں گے کالج برے میں ارچ پوچھا کہ نوشکی یہ کالج ہے میں کالج بھی شہ کالج کے کم نہ بلے من بحثیت اسٹوڈنٹس کمیٹی چاہ بوائز ڈگری کالج نوشکی ہے نیما کا ماں وتی نوشکی ہے یوتھ سنا ماں وتی نوشکی ہے عیدگاہ مردما ہمیں پیغام دے لوٹا کہ ماں نوشکی ہے ہر چنگ کے نوجوان نوشکی یک جوان کے رہنے مگا روگ ہے چاہے تعلیم بھی یا اسپورٹس والے بھی تو ماں یہ پیغام دے لوٹا کہ بوائز ڈگری کالج تہا نہ صرف اسپورٹس بلکہ گناہی ساتھ ساتھ گناہی اوار اوار تعلیمی سرگرمی کے سیدھا کے باس کے بہتر ہوئے گئے تھا تو ماں یہ پیغام لوٹا کہ ہر کسی کی کہتی دا آوتی وانا کے حساب پکن اور اے میں کس ذمہ داری کہ موتی کالج ہے ترقی آتے رہا موتی نوشکی ہے نام ہے آتے رہا یہ نہیں کہ صرف ماں کے وتی علاقے اس کے محدود بہن یا ماں وتی کالج کے محدود بہن بلکہ یہ کارا ماج کرتا گن ماں یہ تھی کارا دماغ بھی برک لوٹا باز باز منتور تھینک یو باز باز منتور